काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, ये काशान बसीरत का यूट्यूब चैनल है और हम यहाँ पर आजकल जो किताब पढ़ रहे हैं उसका नाम है अली अलैहिस्सलाम से मेहदी अलैहिस्सलाम तक, जो कि आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम की सीरत और उनकी ज़िंदगानी पर एक जामे किताब है जिसके मौलिफ़ आयतुल्लाह बाकर शरीफ अल क़रशी हैं। और यह है रीडिंग का पार्ट नंबर 20, जहाँ पर हम पेज 272 पर लिखा है कि हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, और पेज 273 से बाकायदा रीडिंग का आगाज़ करने जा रहे हैं। आइए मिलकर जानते हैं हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के बारे में इस किताब में क्या कुछ मौजूद है। लिखा है हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम उन आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम में से हैं कि जिनको अल्लाह ने अपना पैगाम पहुँचाने के लिए मुंतखब फरमाया है और उनको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसायत स्वाद से है, वाह स्वाद अलिफ ये थे, वसायत के लिए मखसूस करार दिया है। इस इमाम अज़ीम अलैहिस्सलाम ने इस्लामी तहज़ीब में एक अनोखा किरदार अदा किया और दुनिया इस्लाम में इल्म की बुनियाद डाली। इमाम अलैहिस्सलाम ने यह कारनामा उस वक्त अंजाम दिया जब दुनिया इस्लाम में हर तरफ फ़िक्री जमूद था, कोई भी तालीमी और इल्मी मरकज़ नहीं था, जिसके नतीजे में उम्मत मुसलसल इनकलाबी तहरीकों से दो चार हो रही थी, जिनमें से कुछ बनी उमैया के जुल्म तशद्दुद और बर्बरियत से निजात हासिल करना चाहते थे और कुछ लोग हुकूमत पर मुसल्लत होकर बैतुल माल को अपने कब्ज़े में लेना चाहते थे। इनकलाबात के ये नताइज इल्मी हयात के लिए बिल्कुल मुहम्मल थे और उनको उम्वी ज़िंदगी के लिए राहत की कोई उम्मीद शुमार नहीं किया जा सकता था। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने इल्म का मिनारा बुलंद किया, इसके लिए क़वायद व ज़वाबित मुअय्यन फरमाए, उसके उसूल मुहकम किए। आप अलैहिस्सलाम उसके तहज़ीबी रास्ते में उसके कायद और मौल्लिम व उस्ताद थे। आप अलैहिस्सलाम ने उलूम को बहुत वुसअत दी, उन्हीं में से इल्म फ़ज़ा और सितारों का इल्म है जिससे उस ज़माने में कोई वाक़िफ़ नहीं था। इमाम अलैहिस्सलाम को इल्म के मौजूदीन में शुमार किया जाता है, यानी मौजूद ईजाद करने वालों में। और हवाला यहाँ नोट करना है, हमने हाशिए में लिखा है कि जैसा कि मगरबी दानिशवरों ने इमाम अलैहिस्सलाम को यूँ तारीफ़ की है कि आप मुख्तलिफ़ उलूम का सरचश्मा हैं और इन उलूम की आप अलैहिस्सलाम ने अपने शागिर्दों को तालीम दी है। ये यहाँ पर हाशिए में इस बारे में लिखा था। और अब आइए आगे पढ़ते हैं। लिखा है इमाम अलैहिस्सलाम के नज़दीक सबसे ज़्यादा अहम मकसद हमेशा के लिए अहले बैत अलैहिस्सलाम की फ़िक़्ह इस्लामी को नशर करना था, जिसमें इस्लाम की रूह और उसका जौहर था। इमाम अलैहिस्सलाम ने उसको ज़िंदा किया, उसकी बुनियाद और उसके उसूल कायम किए। आप अलैहिस्सलाम के पास अबान अलिफ बे अलिफ नून, अबान बिन तुगलब तेगैन लाम बे तुगलब रज़ी अल्लाह, मोहम्मद बिन मुस्लिम रज़ी अल्लाह, बुरीद रज़ी अल्लाह, फिर लिखा है अबू बसीर रज़ी अल्लाह और फ़ज़ल बिन यसार रज़ी अल्लाह, मारूफ़ बिन खरबूज खैर बेवाव ज़ाल रज़ी अल्लाह और ज़रारा बिन आइन अलिफ ऐन ये नून रज़ी अल्लाह वग़ैरह जैसे बड़े बड़े फ़ुक़हा मौजूद रहते थे। वो फ़ुक़हा कि जिन्होंने उनकी तस्दीक़ के लिए रिवायात जमा की और उनकी ज़कावत व ज़हानत का इकरार किया, और अहले बैत अलैहिस्सलाम के उलूम की तदवीन का सेहरा उनके सर बंधता है। अगर ये न होते तो वो बड़ी फ़िक़ही सरवत जिस पर आलम इस्लाम फ़ख्र करता है सब ज़ाया और बर्बाद हो जाती। इमाम अलैहिस्सलाम की सीरत के एतज़ाज़ व फ़ख्र के लिए ये है कि आप अलैहिस्सलाम ने फ़ुक़हा की तरबियत की कि जिससे वो बाफ़ज़ीलत हुए और उनको मरकज़ियत के एज़ाज़ से नवाजा और उम्मत ने फ़तवे मालूम करने के लिए उन्हीं फ़ुक़हा की तरफ रुजू किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने अबान बिन तुगलब रज़ी अल्लाह के लिए फ़रमाया, इन्वर्टेड कॉमा के मदीने की मस्जिद में बैठ कर लोगों को फ़तवे बताया करो, मैं अपने शियों में तुम्हारे जैसे अफराद देखना पसंद करता हूँ। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा क्लोज़ हो गया। हवाला है नजाशी सफ़ा नंबर 28, जाम
الروات جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 6۔ پھر اگلے پیراگراف میں لکھا ہے کہ امام علیہ السلام نے ان فقہا کے نفقہ نون فے قاف ہے نفقے کی ذمہ داری خود اپنے کاندھوں پر لی، ان کی زندگی میں اقتصادی طور پر پیش آنے والی ان کی تمام حاجتیں پوری کیں تاکہ ان کو تحصیل علم کے اس کے قواعد و ضوابط لکھنے اور اس کے اصول کو مدون کرنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ جب آپ علیہ السلام کے دار فانی سے ملک بقا کی طرف کوچ کرنے کا وقت آیا تو آپ علیہ السلام نے اپنے فرزند ارجمند امام جعفر صادق علیہ السلام کو ان فقہا کو نفقہ دینے کی وصیت فرمائی کہ ان کو تحصیل علم اور ان کو لوگوں کے درمیان نشر کرنے میں کوئی معاشی مشکل پیش نہ آئے۔ پھر نیکسٹ پیراگراف میں لکھا ہے کہ یہ فقہا جو کچھ امام علیہ السلام سے سنتے اس کو مدون کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے اور ان کو روشن فکر افراد کے لیے تدریس کرتے۔ امام علیہ السلام کے شاگرد فقیہ جابر بن یزید جعفی جیم این فے چھوٹیے سے 70,000 روایات نقل ہوئی ہیں، جس میں سے اکثر احادیث فقہ اسلامی سے متعلق ہیں۔ اسی طرح ابان بن تغلب رضی اللہ سے احادیث کا ایک بہت بڑا مجموعہ نقل ہوا ہے۔ احکام میں زیادہ تر عبادات اور عین قاف واو عقود اور ایقاعات الف یہ قاف الف عین الف تے سے متعلق بہت زیادہ روایات جمع کی ہیں۔ فقہ اہل بیت علیہ السلام کے موعظ میم واو پہ حمزہ ہے اور سین اور ناشر کا یہی حق ہے۔ اب یہاں پہ آگے چلتے ہیں، نیکسٹ پیج ہے 275 صفحے پہ ہمیں کہ آپ علیہ السلام نے قرآن کریم کی تفسیر کا بڑا اہتمام کیا، اس کے لیے مخصوص وقت صرف کیا۔ اکثر مفسرین نے آپ علیہ السلام سے کسب فیض کیا اور آپ علیہ السلام نے بعض آیات کی تفسیر میں وارد ہونے والی اپنے آباء و اجداد کی روایات کو مدون کیا۔ قرآن کریم کی تفسیر میں ایک خاص کتاب تحریر فرمائی جس سے فرقہ جارودیہ کے سربراہ زیاد بن منظر نے روایت کی ہے، اور یہاں پر حوالہ ہے فہرست شیخ توسی صفحہ نمبر 298۔ پھر لکھا ہے کہ منظر سے روایت کی ہے اور ہم نے اپنی کتاب حیات الامام محمد باقر علیہ السلام اور میں وہ آیات تحریر کی ہیں جن کی تفسیر امام محمد باقر علیہ السلام سے نقل کی گئی ہے۔ پھر لکھا ہے کہ امام علیہ السلام نے بعض احادیث انبیاء علیہ السلام کے حالات سے متعلق بیان فرمائی ہیں جن میں انبیاء علیہ السلام کا اپنے زمانے کے فرعونوں کے ذریعے قتل و غارت، ان کی حکمتیں، موعظے میم واو عین زوئے بڑیے اور آداب بیان کیے گئے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے سیرت نبویہ کو ایک مجموعے کی صورت میں پیش کیا جس سے ابن حشام، واقدی واو الف قاف دال چھوٹیے اور حلبی وغیرہ جیسے مدون کرنے والوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غزوے غین زے واو بڑیے غزوے اور ان کی جنگوں کے حالات نقل کیے ہیں، جس طرح ان سے آداب سلوک، حسن اخلاق اور حسن اعمال کے سلسلے میں بھی متعدد احادیث نقل کی ہیں۔ یہ بات شایان ذکر ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے مسیحی ازراقہ الف زے رے الف قاف ہے ازراقہ ملحدین اور غالیوں کی جماعتوں سے مناظرے کیے اور مناظروں میں ان کو شکست دی، خود فاتح ہوئے اور ان سب دشمنوں نے آپ علیہ السلام کی علمی طاقت اور ان پر فوقیت کا اعتراف کیا، اور ہم یہ سب اپنی کتاب حیات الامام محمد باقر علیہ السلام میں ذکر کر چکے ہیں۔ بہرحال تاریخ نے امام محمد باقر علیہ السلام جیسے کسی امام کا تعارف نہیں کرایا۔ آپ علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی لوگوں میں علم نشر کرنے میں صرف کر دی۔ آپ علیہ السلام نے، جیسا کہ راویوں نے کہا ہے، یثرب میں ایک بہت بڑے مدرسے کی بنیاد رکھی جن میں لوگوں کو علم فقہ، حدیث، فلسفہ، علم کلام اور قرآن کریم کی تفسیر کی غذا سے سیر کیا۔ تاریخ میں امام محمد باقر علیہ السلام کی اہمیت اس وقت عروج پر پہنچ گئی کہ جب آپ علیہ السلام نے الف میم پیرے الف توئے واو رے چھوٹیے رومی، اچھا یہ ہم پھر پورا ہجے تو کر دی، امپراتوری رومی شہنشاہیت کے چنگل سے اسلامی سکے کو آزاد کرایا اور اس کی ڈھلائی نیز اس پر تحریر کی جانے والی عبارت بھی تعلیم فرمائی، اور اس کے بعد آپ علیہ السلام کی برکت سے اسلامی سکہ رائج ہو گیا۔ چنانچہ اس سلسلے میں روایت ہے عبد الملک نے ایک کاغذ پر نظر ڈالی تو اس پر مصری زبان میں کچھ لکھا ہوا تھا، اس کا عربی زبان میں ترجمہ کرنے کا حکم دیا تو وہ عیسائیت کے
3 नारे अब इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है बाप बेटा और रूह इन्वर्टेड कॉमा क्लोज थे। इस आयत के 3 नारे बाप बेटा और रूह थे, तो उसको अच्छा नहीं लगा। उसने अपने मिस्री गवर्नर अब्दुल अजीज़ बिन मरवान को इन्हें बातिल करने के लिए लिखा, तो उसको हुक्म दिया कि सिक्कों पर नारे तौहीद अशहदु अन ला इलाहा शहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा लिखा जाए। और उसने अपने तमाम गवर्नरों और वालियों को सिक्कों पर रूम के नक्शशुदा शार शीन एन अलिफ रे को बातिल करने का हुक्म दिया। जिस किसी के पास वो नक्शशुदा शार मिले उसको सज़ा देने के लिए कहा। ढालने वालों ने सिक्कों पर ये शार लिखा, उसको पूरी मुमलिकत इस्लामिया में फैला दिया गया। जब बादशाह रोम को ये मालूम हुआ तो वो बहुत गुस्सा हुआ। उसने अब्दुल मलिक के सिक्कों को उनकी पहली सूरत में ही लाने के लिए कहा और उसने अपने ख़त के साथ एक हदिया अब्दुल मुल्क के पास रवाना किया। जब वो हदिया अब्दुल मुल्क के पास पहुंचा तो उसने वो हदिया बादशाह रोम को वापस कर दिया और उसके ख़त का जवाब नहीं दिया। बादशाह रोम ने और ज़्यादा हदिया रवाना किया और दूसरी मरतबा ख़त में तहरीर किया कि वो सिक्कों को उनकी पहली हालत में ही पलटा दे। अब्दुल मलिक ने कोई जवाब नहीं दिया और फिर उसका हदिया वापस कर दिया। कैसर रोम ने अब्दुल मलिक को ये धमकी देते हुए तहरीर किया कि मैं दिरहम व दीनार के ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में नासाज़ अल्फाज लिखवा कर तमाम इस्लामी ममालिक में राइज करा दूंगा और तुम कुछ ना कर सकोगे। अब्दुल मलिक ने अपने तमाम हवाली व मवाली जमा करके उनके सामने ये बात पेश की तो हज़रत रूह बिन ज़म्बा ज़ेनून बे अलिफ ऐन रज़ी अल्लाह ने उससे कहा कि बादशाह तुम बेहतर जानते हो और के इस मौके पर कौन इस्लाम की मुश्किल कुशाई कर सकता है, लेकिन आमदन उसकी तरफ रुख नहीं करते। बादशाह ने इनकार करते हुए कहा कि खुदा तुझे समझे, बता तो सही वो कौन है। तो रूह रज़ी अल्लाह बिन ज़म्बा ने कहा कि अलैका बिल बाकर मिन अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन्वर्टेड कॉमा में कि मेरी मुराद फ़र्जंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम हैं। फिर लिखा है अब्दुल मलिक ने हज़रत रूह बिन ज़म्बा रज़ी अल्लाह के मशवरे का मस्बत जवाब दिया और उसने फ़ौरन मदीने के गवर्नर को इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम और उनके चाहने वालों को भेजने के लिए तहरीर किया और उनके लिए 100,000 दिरहम देने और उनके खर्च के लिए मज़ीद 3 लाख दिरहम इजाफ़ा करने का वादा किया। यसरफ के वाली ने अब्दुल मलिक की बात को अमली जामा पहनाया। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम यसरफ से दमिश्क पहुँचे। अब्दुल मलिक ने रस्मी तौर पर आपका इस्तकबाल किया और उसके बाद अपना मतलब बयान किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि तुम घबराओ नहीं, ये 2 एतबार से कोई बड़ी बात नहीं है। एक तो ये कि साहिब रोम ने जो तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक धमकी दी है उसमें खुदा उसको आज़ाद नहीं छोड़ेगा, यानी कि वो जो चाहे करे, यानी इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है कि यानी कि वो जो चाहे करे, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज लिखा है। दूसरे ये कि इसमें हीला व धोखा है। फिर लिखा है कि अब्दुल मलिक ने कहा कि वो क्या है, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम इसी वक्त हकाक और कारीगर को बुलाओ, हे काफ अलिफ काफ, हकाक और कारीगर को बुलाओ और अपने सामने उनसे दिरहम व दीनार के सिक्के ढलवा लो। और फिर लिखा है सिक्के के एक तरफ सूरह तौहीद और दूसरी तरफ पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामी लिखो और सिक्के के मदार में जिस शहर में वो सिक्के बने हैं उस शहर का नाम और सन लिखा जाए। आप अलैहिस्सलाम ने उसको सिक्के की कैफियत और वज़न वगैरह और उनको ढालने के तरीक़े की तालीम दी। उसके बाद उस रंग के सिक्कों को तमाम आलम इस्लाम में राइज करने का हुक्म दिया और रूमी सिक्कों को खिलाफ कानून करार दिया। जो खिलाफ वर्जी करेगा उसको सख्त सज़ा दी जाएगी, ये भी कहा गया। अब्दुल मलिक ने इमाम अलैहिस्सलाम के इस फरमान को नाफिज कर दिया। जब बादशाह रोम को ये मालूम हुआ तो वो बहुत हैरान हुआ और उसकी तमाम आरजुओं पर पानी फिर गया। पहले तमाम सिक्के खिलाफ कानून करार दिए गए और इमाम अलैहिस्सलाम के बनवाए हुए सिक्कों से मामलात अंजाम दिए जाने लगे और वही सिक्के अब्बासियों के ज़माने तक राइज रहे। हवाला है हयातुल हैवान, मौलिफ दमीरी, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 63 और 64। और इसके अलावा लिखा है मुतालतुल अरबिया, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 31। आइए अगले पैराग्राफ की जानिब। लिखा है कि आलम इस्लाम इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का ममनून
ممنون کرم ہے کہ امام علیہ السلام نے اس پر احسان کیا اور اس کو روم کا غلام بننے سے نجات دی اور حاکم اسلام سے اسلامی ملک میں مستقل طور پر اسلامی نعرہ ایجاد کرا دیا۔ امام محمد باقر علیہ السلام کے اقوال بیان کرنے سے پہلے آپ علیہ السلام کی بعض اعلیٰ صفات بیان کر رہے ہیں جن کی وجہ سے عالم اسلام آج بھی اپنا سر بلند کیے ہوئے ہے۔ اور آئیے اب ہم پیج 278 پر پہنچے ہیں۔ ہیڈنگ ہے آپ علیہ السلام کا حلم۔ لکھا ہے امام محمد باقر علیہ السلام کی ایک نمایاں صفت حلم ہے۔ سوانح حیات لکھنے والوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ امام علیہ السلام نے اس شخص پر ستم روا نہیں سمجھا جس نے آپ علیہ السلام کے ساتھ برا سلوک کیا۔ آپ علیہ السلام ہمیشہ اس سے خوش روی اور احسان کے ساتھ پیش آتے۔ مورخین نے آپ علیہ السلام کے عظیم حلم کی متعدد صورتیں روایت کی ہیں۔ انہی میں سے ایک واقعہ یوں ہے کہ ایک شامی نے آپ علیہ السلام کی مختلف مجلسیں اور خطبات سنے جس سے وہ بہت متعجب اور متاثر ہوا اور امام علیہ السلام کی طرف یہ کہتے ہوئے بڑھا کہ جب میں نے آپ علیہ السلام کی مجلسیں سنی لیکن اس لیے نہیں کہ آپ علیہ السلام کو دوست رکھتا تھا اور میں یہ نہیں کہتا اور میں آپ علیہ السلام اہل بیت علیہ السلام سے زیادہ کسی سے بغض نہیں رکھتا اور یہ بھی جانتا ہوں کہ اللہ اور امیر المومنین یہاں پہ لکھا ہے بریکٹ میں کہ امیر شام کی اطاعت آپ علیہ السلام سے بغض رکھنے میں ہے۔ لکھا لیکن میں آپ علیہ السلام کو ایک فصیح و بلیغ ادیب اور خوش گفتار انسان دیکھتا ہوں۔ میں آپ علیہ السلام کے حسن ادب کی وجہ ہی سے آپ علیہ السلام سے رغبت کرنے لگا ہوں۔ امام علیہ السلام نے اس کی طرف نظر کرم و لطف مہربانی سے دیکھا، محبت و احسان و نیکی کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کے ساتھ نیک برتاؤ کیا یہاں تک کہ اس شخص میں استقامت آئی اور اس پر حق واضح ہو گیا۔ اس کا بغض امام علیہ السلام کی محبت میں تبدیل ہو گیا۔ وہ امام علیہ السلام کا خادم بن گیا یہاں تک کہ اس نے امام علیہ السلام کے قدموں میں ہی دم توڑا اور اس نے امام علیہ السلام سے اپنی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے بھی وصیت کی۔ حوالہ ہے حیات الامام محمد باقر علیہ السلام جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 131۔ پھر لکھا ہے امام علیہ السلام نے اس طرز عمل سے اپنے جد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کی جنہوں نے اپنے بلند اخلاق کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو ایک دوسرے سے قریب کیا اور ان کے احساسات اور جذبات کو ہم آہنگ کیا اور تمام لوگوں کو کلمہ توحید کے لیے جمع کیا۔ اور اب اگلی ہیڈنگ آ گئی ہے آپ علیہ السلام کا صبر۔ اس حوالے سے لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام نے دنیا کے مصائب اور گردش ایام کے المیے پر صبر کیا۔ صبر آپ علیہ السلام کی ذات کا جز تھا۔ آپ علیہ السلام نے تلواروں کی سختیوں میں بھی صبر کیا۔ آپ علیہ السلام اپنے آبائے طاہرین علیہ السلام سے خلافت کے چھیننے جانے اور حکومت کے ممبروں اور اذانوں میں اپنے آباء و اجداد پر سب و شتم ہونے پر بھی صبر کیا۔ آپ علیہ السلام نے ان سب کو سنا اور ذرا بھی ترش روی نہیں کی بلکہ صبر و تحمل سے کام لیا، اپنے غصے کو پی گئے، اپنے تمام امور اللہ کے سپرد کر دیے۔ وہی اپنے بندوں کے مابین حق کے ساتھ فیصلہ کرنے والا ہے۔ آپ علیہ السلام نے سب سے زیادہ اس بڑی مصیبت پر صبر کیا کہ اموی حکومت آپ علیہ السلام اہل بیت علیہ السلام کے شیعوں پر بہت زیادہ ظلم و ستم کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں نکال دیتی، ان کی آنکھیں نکال دیتی، ہاتھ کاٹ دیتی، ان کو گمان اور تہمت لگا کر قتل کر دیتی تھی، حالانکہ آپ علیہ السلام ان کی مدد اور ان کو نجات دینے کے لیے قادر نہیں تھے۔ آپ علیہ السلام کا عظیم صبر یہ تھا کہ آپ علیہ السلام اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو آپ علیہ السلام کے گھر میں سے چیخنے کی آواز آئی۔ آپ علیہ السلام کے بعض موالیوں نے جلدی سے وجہ دریافت کی تو معلوم ہوا کہ آپ علیہ السلام کی ایک کنیز بچے کو اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تھی۔ اچانک بچہ زمین پر گر گیا اور اس نے دم توڑ دیا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا انورٹڈ کاما تمام تعریفیں اس خدا کے لیے ہے کہ جو اس نے دیا ہے اور وہ اسے لے بھی لے گا۔ انہیں گریہ کرنے سے روکا، اس بچے کے کفن دفن کا انتظام کرنے کے لیے فرمایا، ان کو سکون و اطمینان سے رہنے کا حکم دیا اور اس کنیز سے فرمایا کہ خدا کا خوف تیرے دل میں آ گیا ہے، میں نے اس کی وجہ سے تجھے راہ خدا میں آزاد کر دیا ہے۔ انورٹڈ کاما کلوز ہو گیا۔ پھر لکھا ہے اس کے بعد امام علیہ السلام آ کر اپنے اصحاب سے گفتگو کرنے لگے۔ کچھ دیر کے بعد آپ علیہ السلام کے غلام نے آ کر عرض کیا کہ ہم نے اس کا جنازہ تیار کر دیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو اس ماجرے کی خبر دی اور اس کے جنازے پر نماز پڑھنے اور اس کو دفن کرنے کا
حکم دیا۔ حوالہ ہے حیات الامام محمد باقر، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 122۔ اور اب آئیے آگے پیج 280 پہ پڑھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کا ایک اور صبر جو آپ علیہ السلام کی بلند شخصیت پر دلالت کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا ایک با اثر فرزند تھا جو بیمار ہو گیا، جس کی وجہ سے آپ علیہ السلام سخت رنجیدہ ہوئے اور بچے نے دم توڑ دیا۔ امام علیہ السلام نے نہایت صبر سے کام لیا۔ آپ علیہ السلام کے اصحاب نے عرض کیا، فرزند رسول علیہ السلام، ہم آپ علیہ السلام کے سلسلے میں کچھ خوف کھا رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے ان کو بڑے ہی اطمینان اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہتے ہوئے یوں جواب دیا، انورٹڈ کاما کہ بے شک ہم خدا کو اسی چیز کے سلسلے میں پکارتے ہیں جس کو وہ چاہتا ہے، پس جس چیز کو ہم پسند نہیں کرتے ہیں وہ واقع ہوتی ہے، تو ہم اس چیز میں اللہ کی مخالفت نہیں کرتے جس کو وہ دوست رکھتا ہے۔ ہم یہاں پر انورٹڈ کاما اب یہاں کلوز ہو گیا۔ حوالہ ہے تاریخ دمشق مخطوط میم خط توئے واو توئے، جلد نمبر 51 صفحہ نمبر 52، اور عیون اخبار الرضا ابن قتیبہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 57۔ اور اب اگلی ہیڈنگ ہے فقیروں پر مہربان۔ اس حوالے سے لکھا ہے کہ فقیروں پر مہربانی کرنا امام علیہ السلام کے بلند اخلاق میں سے تھا۔ آپ علیہ السلام ان کا بڑی فراخ دلی اور اکرام و تکریم کے ساتھ استقبال کرتے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے اہل و عیال سے یہ عہد لیا تھا کہ اگر کوئی سائل سوال کرے تو اس کو یہ نہ کہنا کہ اے فقیر یہ لے لو، بلکہ اس سے کہو کہ اے اللہ کے بندے خدا تم کو اس میں برکت دے۔ اور یہاں پر حوالہ ہے عیون اخبار الرضا جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 208۔ اور اب یہاں لکھا ہے جیسا کہ آپ علیہ السلام نے اپنے اہل کو یہ حکم دیا تھا کہ فقراء کو اچھے القاب سے یاد کریں، حقیقت میں آپ علیہ السلام نے یہ اخلاق اپنے جد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق سے منتخب فرمائے تھے، اور وہ جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخلاق میں تمام انبیاء علیہ السلام سے ممتاز تھے۔ امام محمد باقر علیہ السلام کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ چیز یہ تھی کہ آپ علیہ السلام اپنے برادران، قاصد اور خبر نشر کرنے والے اور امیدوار سے محبت کرتے تھے۔ امام علیہ السلام کی پیدائش ہی نیکی سے محبت، لوگوں کے ساتھ صلہ رحم اور ان کو خوش کرنے کے لیے ہوئی تھی۔ حوالہ ہے البیان والطبیعین اور ساتھ میں صفحہ نمبر 158۔ اب لکھا ہے کہ ابن صباغ سواد بے الف غین کا کہنا ہے، محمد بن علی بن الحسین علیہ السلام کا علم و فضل، ریاست، امامت شیعہ اور سنی سب کے لیے تھی۔ آپ علیہ السلام کرم میں مشہور تھے، کثرت عیال اور متوسط حال ہونے کے باوجود آپ علیہ السلام لوگوں کے ساتھ فضل و احسان کرنے میں مشہور تھے۔ حوالہ ہے فصول المہمہ ابن صباغ سواد بے الف غین صفحہ نمبر 227۔ اب اس کے بعد لکھا ہے امام علیہ السلام فرماتے تھے کہ صلہ اخوان الف خ واو الف نون، صلہ اخوان اور معارف کے علاوہ دنیا میں کوئی نیکی و اچھائی نہیں ہے، انورٹڈ کاما کلوز ہے۔ اور حوالہ ہے شرح شافیہ شین الف فے یہ ہے تے، اور پھر ابی فراس اور بریکٹ پہ لکھا ہے مصورت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 176۔ پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ اب اگلی ہیڈنگ آ گئی ہے آپ علیہ السلام کی عبادت۔ اس حوالے سے لکھا ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام متقین کے امام اور عابدوں کے سردار تھے۔ آپ علیہ السلام اللہ کی اطاعت میں عظیم اخلاص سے پیش آتے تھے۔ جب آپ علیہ السلام نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ کے خوف و خشیت سے آپ علیہ السلام کا رنگ متغیر ہو جاتا تھا۔ حوالہ نوٹ کرتے ہیں صفت الصفت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 63 اور عیان الشیعہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 506، اور یہاں پہ لکھا ہے ساتھ ساتھ پہلا حصہ۔ پھر لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام دن اور رات میں 150 رکعت نماز پڑھتے، اور اس کا حوالہ نوٹ کر لیتے ہیں۔ تاریخ ابن عساکر بریکٹ میں لکھا ہے انورٹڈ کاما میں لکھا ہے خطی خط تو چھوٹی ہے، اور جلد نمبر 51 صفحہ نمبر 44۔ پھر لکھا ہے کہ اور کثرت نماز کی وجہ سے امت کے علمی امور اور عام مراجع میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی تھی۔ آپ علیہ السلام سجدوں میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ خدایا تو پاک و منزہ ہے، میرے پروردگار تو برحق ہے، اے میرے پروردگار میں بندگی اور غلامی کی وجہ سے تیرا سجدہ کرتا ہوں، خدایا میرا عمل ضعیف ہے اور تو اس کو میرے لیے دگنا کر دے، مجھے اس دن کے عذاب سے محفوظ رکھ کہ جس دن تیرے بندے اٹھائے جائیں گے، میری توبہ قبول کر لے، تو توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یہاں پر انورٹڈ کاما کلوز ہوا۔ آپ علیہ السلام قنوت اور سجود میں دوسری دعائیں بھی پڑھا کرتے تھے جن کو ہم نے اپنی کتاب حیات الامام محمد باقر علیہ السلام میں ذکر کیا ہے۔ اور اب آئیے اگلی ہیڈنگ کی جانب، لکھا ہے آپ علیہ السلام کا زہد۔ اس حوالے سے ہے کہ آپ علیہ السلام دنیا کے زاہدوں میں سے تھے۔ آپ علیہ السلام
अलैहिस्सलाम ने रौनक जिंदगानी से मुंह मोड़ लिया था। आप अलैहिस्सलाम के घर में कोई भी उम्दा लिबास और सामान नहीं था और आप अलैहिस्सलाम अपनी मजलिसों में चटाई पर तशरीफ़ फरमा होते थे। हवाला है फरूए काफ़ी, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 323। फिर लिखा है इमाम अलैहिस्सलाम ने दुनिया पर बड़ी गहराई के साथ नज़रें दौड़ाईं, उसमें से हक़ के ख़िलाफ़ दुनिया के ज़र्क़ व बर्क़ से ज़ुहद इख्तियार किया और क़ल्ब मुनीब के साथ अल्लाह से लौ लगाई। जाबिर बिन यजीद रज़ी अल्लाह जाफ़ी का कहना है कि मुझसे मोहम्मद अलैहिस्सलाम बिन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि ऐ जाबिर, मैं महज़ून व रंजीदा हूँ और मेरा दिल मशगूल हो गया है। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। जाबिर रज़ी अल्लाह ने जल्दी से अर्ज़ किया कि आप अलैहिस्सलाम किस चीज़ से रंजीदा हैं और आप अलैहिस्सलाम का दिल किससे मशगूल हो गया है। तो लिखा है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ जाबिर, जिसका दिल दीन खुदा के उमूर में दाखिल हो जाता है तो उसके अलावा दूसरी चीज़ों से दूर हो जाता है। ऐ जाबिर, दुनिया क्या है और क्या हो सकती है? क्या ये उस मुरक्कब के अलावा कुछ और है कि जिस पर तुम सवार हो, या कपड़ा है जिसको तुम पहने हो, या वो औरत है कि जो तुमको मिल गई है। इन्वर्टेड कॉमा यहाँ क्लोज हुआ और हवाला है दाइमुल इस्लाम, दाल एन अलिफ हमज़ा मीम, दाइमुल इस्लाम, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 185। इमाम अलैहिस्सलाम के दुनिया और उसके गुरूर से परहेज़ के सिलसिले में मुतअद्दिद कलमात नकल हुए हैं। और अब आइए अगली हेडिंग पढ़ते हैं, दिलचस्प हिकमतें। लिखा है कि हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम से दिलचस्प, मुख्तसर, करीमाना, अच्छी, मुफीद और मुजर्रब हिकमतें नकल हुई हैं। उनमें से कुछ मंदरजा झैल हैं। यहाँ पर सामीन टोटल 6 दी हुई हैं। सबसे पहले नंबर 1 पे इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जो ख़ुद अपने नफ्स को मौइज़ा मीम वाव ऐन ज़ोए न कर सके, उसको दूसरों का मौइज़ा फ़ायदा नहीं पहुँचाता। दूसरे नंबर पर इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान है कि अल्लाह की नाफरमानी करने वाला खुदा की मार्फत हासिल नहीं कर सकता। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने ये शेर पढ़ा, उसका तर्जुमा है कि अगर तुम्हारी मोहब्बत सच्ची होती तो तुम अपने महबूब का कहना मानते, क्योंकि चाहने वाला महबूब का कहना मानता है। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गया। और अब उसके बाद यहाँ पे हम तीसरे नंबर पे पढ़ने जा रहे हैं। लिखा है इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान है, इन्वर्टेड कॉमा, कि अपने दिल में अपने मोमिन भाई की मोहब्बत देखकर उसके दिल में मौजूद अपनी मोहब्बत का अंदाज़ा लगा। अब चौथे नंबर पे है कि इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मोमिन का भाई है, उसको बुरा भला नहीं कहता, उसे किसी चीज़ से महरूम नहीं रखता, उसके मुतालिक बुरा गुमान व ख्याल नहीं करता। और अब 5वें नंबर पे है इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान कि अल्लाह फरमाता है कि ए इब्ने आदम अलैहिस्सलाम, जो चीज़ें मैंने तुझ पर हराम कर दी हैं उनसे परहेज़ करो और लोगों में सबसे ज़्यादा मुत्तकी व परहेज़गार बन जाओ। फिर छठे और आखिरी नंबर पे है कि इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम का फरमान है, इन्वर्टेड कॉमा, के इंसान पर हर मुसीबत उसके गुनाह की वजह से पेश आती है। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। हवाला है उसूल काफ़ी, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 269। और अब अगली हेडिंग, अपने शियों को आप अलैहिस्सलाम की नसीहत। लिखा है इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने अपने शियों को मुतअद्दिद नसाए और बुलंदोबाला तालीमात दी हैं। उनमें से एक ये है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने बाज़ असहाब के एक वफ़द को शियों की एक जमात के पास भेजा कि वो उनको मंदरजा झैल पैगामात सुनाएं। इमाम अलैहिस्सलाम का फरमान है, ये पैगामात इन्वर्टेड कॉमा में, कि हमारे शियों को हमारा सलाम कहना, उनको अल्लाह के अजीम तकवा की वसीयत करना, मालदार फ़कीरों तक रसाई करें, उनके सेहतमंद अफराद बीमारों की अयादत करें, उनके ज़िंदा अफराद मरने वालों के जनाजे में हाजिर हों, उनके घरों में जाकर उनकी अहवाल पुरसी मुलाकात करें, क्योंकि आपस में मुलाकात करने से हमारा अमर ज़िंदा होता है। खुदावंद आलम उस शख्स पर रहम करे कि जिसने हमारे अमर को ज़िंदा किया और उसने नेक अमल अंजाम दिया, और उनसे कहना कि हम अल्लाह से उनके लिए सिर्फ नेक अमल के ख्वास्तगार हैं। वो हरगिज़ हमारी विलायत तक नहीं पहुँच सकते मगर ये कि वो मुत्तकी व परहेज़गार और कोशिश करें। लोगों में क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा वही शख्स हसरत व निदामत उठाएगा जिसको अमल करने का तरीक़ा बताया गया और फिर भी उसने उसकी मुखालिफत की। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गया कि जो इमाम का फरमान था हमने पढ़ लिया। हवाला है हयातुल इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 253। और अब हेडिंग है आप अलैहिस्सलाम की शहादत। लिखा है इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम को उन गुनाहगार हाथों ने ज़हर दगा से शहीद किया कि जिनका ना अल्लाह पर ईमान था और न वो क़यामत पर ईमान रखते थे। उस मुजरिम के सिलसिले में कहा गया है कि वो हशाम था, दूसरा कौल यह है कि वो इब्राहीम था, लेकिन ज़्यादातर एहतमाल यही है कि वो हशाम ही था, चूँकि वो ख़ानदान इस्मत व तहारत से बुग़्ज़ व कीना रखता था। हशाम वही है कि जिसने शहीद ज़ैन बिन अली अलैहिस्सलाम को
قیام و انقلاب برپا کرنے کے لیے ابھارا، چونکہ اس نے زید بن علی علیہ السلام پر بہت زیادہ ظلم و ستم روا رکھا اور آپ علیہ السلام کو رسوا کیا، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام حکومت کے خلاف قیام کرنے پر مجبور ہو گئے اور اسی کے دور حکومت میں شہید کر دیے گئے۔ لیکن امام محمد باقر علیہ السلام کو قتل کرنے کی وجہ آپ علیہ السلام کے فضل و شرف، علم کی شہرت ہونا اور مسلمانوں کا آپ علیہ السلام کی ہیبت اور عبقریات، عین بے قاف رے یہ الف عبقریات کے سلسلے میں گفتگو کرنا تھا۔ اور اب آخری پیراگراف ہم پڑھ رہے ہیں کہ جب امام علیہ السلام کو زہر دیا گیا تو وہ آپ علیہ السلام کے تمام بدن میں سرایت کر گیا تھا۔ زہر نے بہت ہی تیزی کے ساتھ اثر کیا، جس سے آپ علیہ السلام موت کے بہت نزدیک پہنچ گئے۔ آپ علیہ السلام اللہ کی یاد میں منہمک ہو گئے اور قرآنی آیات کی تلاوت کرنے لگے۔ جب آپ علیہ السلام کو موت کے آنے کا بالکل یقین ہو گیا تو آپ علیہ السلام اللہ کے ذکر و یاد میں مشغول رہے۔ آپ علیہ السلام کی عظیم روح اللہ کی بارگاہ میں پہنچی، جس کا اللہ کے ملائکہ مقربین نے بڑھ کر استقبال کیا۔ آپ علیہ السلام کی موت سے رسالت اسلامیہ کے ایک متقی و پرہیزگار صفحے کا خاتمہ ہو گیا اور اسلامی معاشرہ علوم کے درمیان پیچ و خم کھاتا رہ گیا۔ آپ علیہ السلام کے بدن مبارک کو آپ علیہ السلام کے پدر بزرگوار امام زین العابدین علیہ السلام اور امام حسن علیہ السلام کے جوار میں دفن کر دیا گیا۔ آپ علیہ السلام کے ساتھ علم، حلم، امر بالمعروف اور لوگوں کے ساتھ احسان بھی چلا گیا۔ تو سامعین، یوں پیج نمبر 285 پر ہم نے امام کے حوالے سے بہت سارا کچھ جان لیا، امام باقر علیہ السلام کے حوالے سے جو کچھ اس کتاب میں موجود تھا۔ اس ایک ہی نشست میں ہم نے سب کچھ پڑھ لیا اور اب انشاءاللہ اگلی ریڈنگ کے پارٹ نمبر 21 میں ہم ملیں گے اور ہم پڑھیں گے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان۔